हालेलुया, हालेलुया। खुदावन यीशु अल मसीह नासरी के नाम में आज सुबह आप सबको मेरी तरफ से सलाम। और आज का दिन यहोवा पाक खुदा ने, यहोवा एलोहीम ने हमारी जिंदगी में बख्श दिया, क्योंकि बहुत से लोग इस फानी दुनिया से कूच कर गए, लेकिन उसका फजल, उसका रहम, उसका दर्द और उसकी मोहब्बत हमारे लिए है, और उसने हमें जिंदों की जमीन पर सलामत रखा ताकि हम उसके नाम को जला दें। हालेलुया। तो मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद के खादिम पास्टर शकील के लिए और पास्टर सुहेल के लिए, जिन्होंने आज सब मुझे मौका बख्शा के उनके चर्च में आकर मैं खुदावंद के नाम को जलाल दूं। हालेलुया। तो आप सबके लिए भी शुक्रगुजार हूँ, आप सर्दी में उठकर आए खुदा की हम्द करने के लिए। हालेलुया। तो आए आज सुबह बाइबल मुकद्दस के कितने लोग खुदा का कलाम पढ़ते हैं? कितने लोग खुदा का कलाम पढ़ते हैं? ये खुदा का जिंदा कलाम है। ये कलाम हमारे लिए खुदा ने इसलिए भेजा ताकि हम क्या हो, नसीहत पाए, तरबियत पाए और जिंदगी पाए और कसरत की पाए। लिखा है इसके कलाम में, उसने अपने हर नाम से बढ़ के अपने कलाम को अजमत दी। हालेलुया। तो हमें भी इसकी इज्जत करनी चाहिए, इसे पढ़ना चाहिए, तब जब आप पढ़ेंगे तो आप जिंदगी पाएंगे। तो आए मेरे साथ आज सुबह बाइबल मुकद्दस के अंदर से अहद अतीक से, पुराने अहदनामा में से पैदाइश की किताब और उसका 13 बाब और इसकी 4थी आयत कलाम खुदा में से मैं आपके सामने पढ़ूंगी। बाइबल मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है, यानी वो मुकाम जहां उसने शुरू में कुर्बानगाह बनाई थी और वहां अब्राहम ने खुदा उनसे दुआ की। आज सुबह जो मैं आपके सामने बयान करने को हूं वो है दुआ। वो क्या है? कलाम खुदा में से हमने पढ़ा कि वो मकाम जहां अब्राहम ने शुरू में कुर्बानगाह बनाई थी, उसने वहां क्या की? दुआ की। बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, मर्द खुदा अब्राहम को जब यहोवा एलोहीम ने बुलाया, यहोवा एदोनाई ने बुलाया, यहोवा रफा ने जब उसे बुलाया अपने लिए, तो उसने कहा तू अपने रिश्तेदार, अपने बाप का घर छोड़ और उस मुल्क को जा जो मैं तुझे देने को हूं, जो मैं तुझे दूंगा। तब कलाम खुदा के अंदर लिखा, मर्द अब्राहम जहां पर स्टे करता अपने घर से, जब वो निकला वो 75 बरस का था, और जब वो अपने घर से निकला तो जिस मकाम पर वो पहले टिका, जहां उसने टेंट पहले लगाया, जहां उसने खैमा पहले लगाया, उसने वहां पर क्या बनाई? एक कुर्बान का बनाई, एक मस्बा बनाया, एक ऑल्टर बनाया, और वहां पर वो क्या करता? दुआ करता। आज कितने लोगों के घर में मस्बा बना हुआ है खुदा का? कितने लोगों ने अपने घर पर मस्बा बनाया? मर्द अब्राहम जहां जाता वो सबसे पहले मस्बा बनाता, कुर्बान का बनाता, और वहां इस्राएल के खुदा को मुबारक कहता। वहां वो कहता है मेरा खुदा मुबारक है। आज जिंदगियों के अंदर बरकत क्यों नहीं? लफ्जों से हम खुदा की तारीफ करते हैं, लेकिन घर के अंदर उसका कोई मस्बा नहीं। जहां बैठे दुआ कर लेते हैं, जहां मर्जी कहते हमारा दिल तो खुदा के साथ पाक है। जहां, लेकिन ये शख्स जहां जाता, कलाम खुदा के अंदर लिखा है, पहले वो मस्बा बनाता, पहले वो ऑल्टर बनाता, पहले वो कुर्बान गाह बनाता, और रब्बुल फौज इस्राएल के खुदा का शुक्रगुजारी करता। आप इससे पीछे भी पढ़ के देखेंगे तो वहां पर भी उसने कुर्बान गाह बनाई। लिखा है जब वो शुरू में आया था, उसने जहां पर कुर्बान गाह बनाई, उसने खुदा से दुआ की, उसने खुदावंद के नाम को जलाल दिया, उसने खुदावंद की हम्द की। बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है एक और शख्स है जिसने मस्बा बनाया, उसने भी मस्बा बनाया। कलाम खुदा के अंदर
सलादीन की किताब के अंदर लिखा है, अगर आप इसे पढ़ना चाहें तो पढ़कर देख सकते हैं। पहला सलादीन उसके 18 बाब और उसकी 30 आयत से 36 आयत तक आप कलाम खुदा में से पढ़ें कि वहां पर क्या लिखा है। कलाम खुदा में खोले मेरे साथ इस हवाला को। बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, तब एलिया ने सब लोगों से कहा कि मेरे नजदीक आ जाओ। चुनाचे सब लोग उसके नजदीक आ गए। तब उसने खुदावंद के उस मस्बा को झुठाया दिया गया था, मुरम्मत किया, और एलिया ने याकूब के बेटों के कबीलों के शुमार के मुताबिक जिस पर खुदावंद का ये कलाम नासिल हुआ था कि तेरा नाम इस्राएल होगा, 12 पत्थर लिए और उसने उन पत्थरों से खुदावंद के नाम का एक मस्बा बनाया। और मस्बा के इर्द गिर्द उसने ऐसी बड़ी खाई खोदी कि जिसमें 2 पैमाने भी समा सकते। बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि उसने क्या बनाया? एक मस्बा बनाया। किसके नाम से? यहोवा के नाम से। यहोवा का मस्बा बनाया और उसने कितने पत्थर लिए? 12 पत्थर लिए। किनके नाम से? कौम बनी इस्राएल के नाम से। इस्राएल के बेटों के शुमार के मुआफिक उसने 12 पत्थर लिए। और इससे पहले आप कितने लोग जानते हैं कि ये जो थी यहाँ पर एक क्या हो रहा था कि वो अपने खुदा को कह रहा था मेरा खुदा जिंदा है, और बाल के झूठे जो 450 नबी थे वो कहते थे हमारा बाल जिंदा है। लेकिन एलिया सुबह से शाम तक उनको देखता रहा। उन्होंने कहा पुकारो तुम्हारा माबूद। कहीं सोया तो नहीं, कहीं सफर में तो नहीं। उस सुबह से शाम तक पुकारते रहे, लेकिन उनका माबूद ना आया। जब शाम का वक्त हो गया तो एलिया खड़ा हुआ। एलिया ने रब्बुल फाज इस्राएल के खुदा के हजूर 12 पत्थर लिए और एक मस्बा बनाया, और उस मस्बा के ऊपर उसने पानी उंडेला और अपनी कुर्बानी रखी और दुआ पता है क्या की? छोटी सी दुआ। कलामे खुदा के अंदर लिखा है, शाम की कुर्बानी चढ़ाने के वक्त एलिया नबी नजदीक आया और उसने कहा, ऐ खुदावन अब्राहम, इसहाक, याकूब के खुदा, आज मालूम हो जाए कि इस्राएल के अंदर तू ही खुदा है और मैं तेरा बंदा हूँ, और इन सब बातों को तेरे हुक्म से किया है। मेरी सुन ऐ मेरे खुदावन, मेरी सुन, ताकि ये लोग जान जाएं, ऐ खुदावन तू ही खुदा है और तू ही उनके दिलों को फेरता है। कितनी पावरफुल दुआ है। हालेलुया। उसने दुआ की ऐ अब्राहम, इसहाक, याकूब के खुदा, आज मालूम हो जाए कि इस्राएल के अंदर जिंदा खुदा है। और कलामे खुदा के अंदर लिखा, जब उसने मस्बा के ऊपर वो कुर्बानी रखी तो आग कहां से आई? आसमान से। आग मस्बा के ऊपर तब आती है जब कोई दुआ करने वाला। उसने आसमान से एलिया को खुदा आग से जवाब देता था। कलामे खुदा के अंदर लिखा, एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था। उसने बड़े जोश के साथ दुआ की कि मीना बरसे। तो कलामे खुदा के अंदर लिखा, चुनाचे 3.5 बरस मी ना बरसा। और यहाँ पर एलिया कहता है, अब्राहम, इसहाक, याकूब के खुदा, आज इस्राएल के खुदा, ये लोग जान जाए, इनको मालूम हो जाए कि इस्राएल के अंदर तू ही खुदा है, तेरी मानित कोई खुदा नहीं। दुनिया के माबूद महज बुत है, वो न देखते हैं, न छूते हैं, न हाथ बढ़ाते हैं। देख खुदावंद, इनका माबूद सुबह से शाम हो गई और आया नहीं। उन्होंने अपने आप को जख्मी कर लिया और पुकार के एलिया उनको और बार बार कहता, पुकारो अपने खुदा को, पुकारो अपने खुदा को। कहीं तुम्हारा माबूद सोया तो नहीं, कहीं तुम्हारा माबूद सफर में तो नहीं, कहीं तुम्हारा माबूद तुम्हें भूल तो नहीं गया। एलिया और
نے چڑھا چکڑا کر کہتا ہے لیکن اس سے پتا تھا جس کی میں عبادت کرتا ہوں وہ زندہ ہے. آپ کا خدا زندہ ہے. ہمیں اپنی زندگی کے اندر اپنے گھروں کے اندر مذبح کے اوپر دعا کرنی چاہیے. ایلیا کے مذبح پر آگ آئی. مرد خدا ابراہم نے مذبح پر دعا کی تو رب الفاظ اسرائیل کے خدا نے اس کی سنی. آج زندگیوں کے اندر برکت کیوں نہیں؟ وہ گھر کو عالیشان بناتے ہیں, وہ اپنا کچن تو بڑا خوبصورت بناتے ہیں, اور اپنا واش روم تو سب سے خوبصورت بناتے ہیں, اپنا بیڈ روم سب سے الگ بناتے ہیں. خاندان میں میرے جیسا کسی کا گھر نہ ہو, لیکن ان کے گھر کے اندر مذبح نہیں. کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں پر وہ بیٹھ کر خدا کے حضور جھک سکے. پھر کہتے میں تو دلہن ہوں, میں تو خدا کا پیارا بیٹا ہوں, میں تو اس کی بیٹی نہیں. اس کے کلام کو تو پورا نہیں کیا, اس نے مذبح بنایا اور اسرائیل کے خدا کے حضور دعا کی. اس نے جھک گیا وہ خدا کے آگے. خدا مذبح پر بات کرتا ہے. خدا جب حق کی حضوری چاہتی ہے تب وہ بات کرتا ہے. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا جہاں بیٹھے ہو وہیں پر دعا کر لیتے ہیں, سونے والے بستر پہ دعا کر لیتے ہیں, زمین پر جھک کر بیٹھنا پسند نہیں کرتے, اپنے گھٹنوں کو تکلیف نہیں دیتے کہ میرے گھٹنوں میں درد ہے. وہ جھکتے نہیں ہیں. جتنی قومیں ہیں وہ ہے کرسیوں پر بیٹھ کے دعا کرتے, لیکن واحد مسیحی قوم ہے اگر کرسی نہ ملے تو چرچ نہیں جاتی, اگر سیٹ نہ ملے تو کہتے ہم نے تو ہمارے ساتھ تو وہاں پر ہمارے ساتھ مس بہیویئر ہوا ہے. واحد قوم ہے مسیحی قوم. آپ ہندوؤں کو دیکھیں وہ کیا کرتے, کس طرح عبادت کرتے اپنے معبودوں کی. مسلم لوگوں کو دیکھ لیں وہ کس طرح, کوئی ہے ان کی مسجد کے اندر کوئی کرسی, کوئی لوگ کرسیوں پر بیٹھتے ہیں, وہ تو نیچے بیٹھ کے دعا کرتے. ہاللویا. وہ کہاں پر بیٹھ کے دعا کرتے ہیں؟ زمین کے اوپر. لیکن ہم مسیحی قوم, ہاللویا, لیکن ہم مسیحی قوم کہاں پر بیٹھ کے دعا کرتے ہیں؟ کرسیوں کے اوپر. گھٹنوں کو ہلاتے نہیں, اپنی باڈی کو تکلیف نہیں دیتے, کیونکہ لکھا ہے کلام خدا کے اندر تم شاہی کائنوں کا فرقہ اور ایک مقدس قوم ہو. ہم اسی مان میں ہے کہ ہم مقدس لوگ ہیں. اب خدا کے ساتھ جھکتے نہیں, خدا کے آگے دعا نہیں کرتے, اس کی حضوری میں جھکنا مناسب نہیں سمجھتے. مانگتے تو ہیں, لیکن تم مانگتے تو ہو لیکن بری نیت سے مانگتے. صرف کلام خدا کے اندر لکھا ہے اپنی عیش و عشرت کے. دعا تو ہم کرتے ہیں, اکثر لوگ دعا کرتے ہیں خداوند مجھے برکت دے, مجھے برکت دے, مجھے برکت دے, مجھے گھر دے, مجھے یہ چیز دے, مجھے یہ چیز دے. لیکن دعا آپ کی یہ صرف جسمانی ہے, جسمانی چیزوں کا. آج میرا ٹاپک ہے دعا, مذبح کے اوپر دعا. دعا جو سنی جاتی ہے وہ مذبح کے اوپر. آپ خدا کے گھر میں آئے کہ یہاں پر خدا کا مذبح ہے. یہاں پر کہتے ہم خدا کے گھر میں گئے تو ہماری یہ دعا سنی گئی, ہماری التجا سنی گئی. ہم خدا کی حضوری میں گئے تو رب الفاظ اسرائیل کے خدا نے ہماری پریشانی کو دور کیا. ہم خدا کے گھر میں گئے کیونکہ اس کے گھر کے اندر اس کا مذبح بنا ہے. ہم خدا کے گھر میں گئے تو ہماری بیماری سے ہم نے شفا پا لی. ہم خدا کے گھر میں گئے تو ہم نے یہ کام ہماری زندگی میں ہوا. یہاں پر خدا کا مذبح ہے. اپنے اپنے گھروں پر خدا کا مذبح بنائیں, ایک خاص جگہ بنائیں جہاں پر آپ اپنے خدا سے باتیں کریں. کوئی لڑکا لڑکی ہوتی ہے نا, دیکھا ان کو کوئی فون آ جائے تو وہ سیپریٹ ہو جاتے ہیں. کبھی وہ آپ کے بیچ میں بیٹھ کے بات کی, کوئی شوہر اپنی بیوی سے کوئی بات کرنی ہو تو اس کے سیپریٹ لے جاتا اپنے روم کے اندر. کبھی ایسے ہوا کہ وہ کھلے عام سب سے باتیں کریں ان کے سامنے جو ان کی پرسنل باتیں ہیں. کلام خدا کے ذریعے جب تم دعا کرو تو پشیدگی میں اپنے باپ سے بات کرو.
اور دروازہ بند کر کے کہتا کہ کوئی تمہاری باتوں کو جان نہ پائے، کوئی یہ نہ سمجھ پائے کہ تم کیسے بات کرتے ہو۔ تم غیر قوموں کی طرح دعا تو نہیں کرتے جو موڑوں پہ کھڑے ہوتے ہیں اور بلند آواز سے چلاتے ہیں، ان کے وہ سمجھتے بہت بولنے سے ہماری سنی جائے گی، لیکن ایسے نہیں۔ ایلیا نے کہا ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، کہتا اس طرح خدا سے مانگو۔ بائبل مقدس کے اندر ہم شکر گزاری ہو تو شکر گزاری کی دعا کرتے کہ نہیں کرتے؟ دکھ ہو تو ہم زبور 20 پڑھ لیتے ہیں۔ اسی طرح اور بھی بہت سے حوالہ جات ہیں جو آپ کو پریئر پوائنٹ ملتے ہیں کہ پریئر ہم نے کس طرح کرنی ہے۔ آج لوگوں کو دعا کرنی نہیں آتی۔ کسی کو دعا کرنے کے لیے کھڑا کر دیا جائے تو اس نے شروع سے اختتام تک دعا کر دینی ہے۔ اس کو کلام کی شکر گزاری کہا جائے تو اس نے کیا کرنا ہے؟ بیچ میں سب بیماروں کو بھی لے آنا۔ اس کو دعا ہی نہیں کرنے کا پتا کہ کلام کے لیے میں نے کون سی دعا کرنی ہے، گیتوں کے لیے میں نے کون سی دعا کرنی ہے، شکر گزاری کی میں نے کون سی دعا کرنی ہے۔ دعا کا طریقہ کار سیکھے کہ میں نے کس طرح دعا کرنی ہے۔ اب گھر بنانے والا جب گھر بناتا ہے تو وہ دیوار نہیں اوپر رکھتا، وہ پہلے نیو رکھتا ہے۔ آپ اپنی دعا کا پیٹرن ٹھیک کریں۔ اس نے کہا ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، اسرائیل کے اندر تو ہی خدا ہے اور یہ لوگ جان جائیں کہ میں تیرا بندہ ہوں۔ آپ رب الفاظ اسرائیل کے خدا کے حضور جب دعا کریں تو مصفا پر جائیں۔ چار پائیوں پر بیٹھ کے دعا نہ کریں، بیڈ پہ بیٹھ کے دعا نہ کریں، کرسیوں پر بیٹھ کے دعا نہ کریں، بلکہ زمین پر چھپیں، کیونکہ لکھا ہم خاک ہیں، ہم خاک ہیں، اور ہمیں ہر وقت یاد ہونا چاہیے کہ ہم خاک ہیں، اور جو اس کے حضور اپنے گھٹنے جھکاتے ہیں وہی برکت پاتے ہیں۔ ایلیا گھٹنوں کے بل ہو کے دعا کرتا، جتنے خدا کے منصوب ہیں وہ گھٹنے جھکا لیتے۔ آج اتنے بڑے بڑے آپ خادموں کو دیکھتے ہیں، ان کی برکت کے پیچھے ان کے بہت زیادہ انہوں نے ٹائم خدا کو دیا ہوتا ہے کہ ہم خدا کے ساتھ خادم ہیں، وہ دعا کرتے ہیں۔ آج لوگ سٹڈی تو بہت زیادہ کرتے ہیں، بہت زیادہ علم ہے کہ ان کے سامنے آپ کہہ نہیں سکتے اتنا علم رکھتے ہیں، لیکن ان کا دعا کا معیار بہت کم۔ خدا کے ساتھ، خدا کے متعلق تو جانتے ہیں، اس کی بادشاہی کے بارے میں تو جانتے ہیں، لیکن ان کی دعا بہت کم ہے۔ کتنے گھنٹے آپ خدا کے حضور جھکتے ہیں یہ آپ کو پتا ہے؟ کتنا ٹائم آپ خدا کو دیتے ہیں؟ 5 سے 10 منٹ؟ کتنا ٹائم خدا کو دیتے ہیں؟ آج جاننا ہے کہ میں اپنے باپ کے ساتھ کتنا ٹائم گزارتا ہوں، کہ میرے باپ کے ساتھ میری رفاقت کتنی ہے کہ میں اس کو کہوں وہ میرے لیے کر دے۔ اسی لیے نہیں ملتا کہ تم مانگتے ہو لیکن بری نیت سے مانگتے ہو تاکہ اپنی عیش و عشرت میں خرچ کر سکو۔ صرف جسمانی چیزیں مانگتے ہیں، گاڑی مل جائے، گھر مل جائے، یہ مل جائے، وہ مل جائے، نہیں، بلکہ ہمیں خدا کی بادشاہی کے لیے تیار ہونے کے لیے ہم نے خدا سے دعا یہ کرنے کے خداوند ہمیں وہ کام کرنے کی قوت دے، وہ کرنے کی قوت دے جس کے لیے تو نے مجھے پیدا کیا ہے، کیونکہ بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے میں نے ان لوگوں کو اس لیے بنایا یہ میری حمد کرے۔ ہمیں خدا نے حمد کرنے کے لیے بھیجا ہے، ستائش کرنے کے لیے ہمیں خدا نے بنایا ہے۔ ہمیں خدا نے یہ نہیں بنایا کہ ہم صرف دنیا کے اوپر جائیں اور انجوائے کر کے آ جائیں، کھائیں پیئیں شادیاں کریں اور اس طرح کے کام کریں، نہیں، صاف لکھا ہے کہ میں نے ان لوگوں کو اس لیے بنایا کہ یہ میری حمد کریں۔ خدا نے آپ کو حمد کرنے کے لیے پیدا کیا۔ آج صبح رب الفاظ اسرائیل کا غیور خدا آپ چاہتے ہیں کہ اپنا رشتہ میرے ساتھ صحیح کر لیں، کسی شخص کو آپ ٹائم نہ دیں، اس کے بارے میں آپ جانتے ہو تو کیا وہ آپ سے خوش ہوگا؟ کیا وہ چاہے گا کہ میں اس کو کچھ دوں؟ اسی لیے نہیں ملتا کیونکہ اس کے ساتھ گہرا رشتہ ہی نہیں ہے۔ آپ کا باپ ہو، آپ کی ماں ہو، آپ اس کے پاس جائیں نا تو کیا اس کا دل خوش ہوگا؟ آپ اس کے پاس جا کر بیٹھے ہی نا بس کہیں کہ میں تجھے پیار بہت کرتا ہوں، میں تجھے جانتا بہت ہوں، پر میں نے تیرے پاس آ کے بیٹھنا نہیں
کرنی. دعا بھی رب الفاظ اسرائیل کے خدا کے حضور بات کرنے کے برابر ہے کہ اس سے بات کریں, وہ آپ سے بولے, وہ آپ سے بات کرے. جب آپ بولیں گے تو وہ بھی آپ سے بات کرے گا. اور بہت سارے لوگ خاموشی میں بس منہ نہیں لاتے, بس اندر ہی ہم روح میں دعا کریں. آپ کے ادھر کوئی لڑائی کرنے کے لیے آ جائے تو آپ بس چپ کر کے روح میں سے لڑتے رہے تو وہ آپ کو مار کے نہیں جائے گا. لیکن راست بازی کے سارے ہتھیار باندھ لو. لڑائی بول کے کی جاتی ہے, خاموشی سے کوئی لڑائی نہیں ہوتی. زبان کو استعمال کریں. اس کے کلام میں لکھا ہے گلا پھاڑ اور خوب چلا, دریغ نہ کر, بول کے دعا کیا کریں. جی ہم خدا کی حضوری میں بڑی خاموشی سے بیٹھے. آپ بیٹھے تو اسرائیل کا خدا بھی بیٹھا ہے. آپ خاموشی سے دعا کریں گے, وہ بھی خاموشی سے آپ کو دیکھتا رہے گا. بول کے دعا کیا کریں. گلا کہتا خوب خوب پھاڑ, خوب چلا. اب یہ یہاں پر خدا کا بندہ روح میں نہیں دعا کر رہا, بلکہ سارے اسرائیل کے سامنے چلایا, پکارا کہ اے ابراہم, اسحاق, یعقوب کے خدا. ان لوگوں نے سنا. اس نے کہا باپ میری سن, اے خداوند میری سن, کیونکہ تو میری سنتا ہے. اس نے کہا باپ میری سن. یہ لوگ جو ادھر کھڑیں گے جان چاہے کہ میں تیرا بندہ ہوں. اس نے منہ سے پکارا, روح میں نہیں دعا کی کہ خاموشی سے بس دعا ہو رہی ہے. ایک بندہ دعا کر رہا, وہ چیختا ہے تو چیختا رہے. میں تو روح میں دعا کر رہا ہوں, میں خاموشی میں دعا کر رہا ہوں. اس طرح دعا نہیں ہوتی. دعا بولے, اپنے منہ کو کھولے. کلام خدا کے دل کا اپنا منہ کھول تو میں تیرا منہ کیا کروں گا, بھر دوں گا. تو جب منہ ہی نہیں کھولنا تو کیسے بات ہوگی؟ گھنٹوں آپ خاموشی میں بیٹھے رہے. کبھی وہ دعا تو یہاں چھت کے پار نہیں جائے گی تو آسمان پر کیسے جائے گی؟ اس فضا کے اندر جتنے بھی موکل بیٹھے, جتنے بھی شیطان کے, اس نے کہا وہ شیطان جو ہوا کی عملداری کا حاکم ہے, وہ آپ کی دعا آسمان تک نہیں جانے دے گا. جب چیخیں گے, پکاریں گے تو آپ کی دعا آسمان تک پہنچے گی. آپ کی خدا سنے گا. اپنی دعا کے طریقے کار ٹھیک کریں کہ دعا کس طرح مجھے کرنی چاہیے. مجھے خدا سے رفاقت رکھنی ہے. گھنٹوں گھنٹوں اس کی حضوری میں گزارے, گھنٹوں گھنٹوں اس کے حضور دعا کرے. رب الفاظ اسرائیل کا غیور خدا آپ کو برکت دے گا. میں بھی یہ جانتی ہے کہ میں نے اپنے گھر کے اندر مسئلہ بنانے کے لیے کتنی فائٹ کی, کتنی میرے ساتھ میں نے جدوجہد کے ساتھ اپنا گھر کے اندر دوبارہ پہلے بنایا. دشمن شیطان نے انسانوں کے اندر ہو کر کام کیا اور دعائیا مصباح میرا خراب کیا. شیطان نہیں چاہتا کہ آپ دعائیا مصباح بنائیں, وہ آپ کے اپنوں میں سے ہو کر کام کرے, آپ کے اپنوں میں سے ہو کر فائٹ کرے گا کہ یہ کمرہ ہم بک کر دیں. اپنے بیٹوں کے لیے آپ روم بناتے ہیں تو کیا اسرائیل کے خدا کے لیے آپ کوئی جگہ نہ بنائیں جہاں آپ تنہائی میں جا کر اس سے بات کریں, وہ آپ سے بولے. میمش کو پتا ہے کہ پہلے جو پریئر روم تھا وہ ہمارے دوسرے گھر میں, جب ہم نے نیا گھر بنایا تو اس کے اندر کوئی ایسی جگہ نہ بنائی, لیکن مجھے پتا تھا کہ مجھے اس چیز کی نیڈ ہے. اور 5 سال کے بعد خدا نے مجھے وہ کمرہ دے دیا, میری سنی گئی. اور اس کمرے کے پانے کے لیے بھی میں نے بڑی جدوجہد کی, بڑی مخالفت بھی برداشت کی. لیکن اسرائیل کے قدوس خدا کا شکریہ, اسرائیل کے قدوس خدا کی میں حمد کرتی ہوں. وہ جو میرا زندہ خدا ہے, میرا غیور خدا ہے, وہ اسرائیل کا رہبر ہے جو اپنے لوگوں کے لیے ہر طرح کے مسائل کھڑا کرتا ہے. اور پھر سے مجھے میرا دعائیا مسئلہ بنا, پھر سے میں نے اس جگہ کو خدا کی حضوری میں جانا شروع کیا. پہلے بھی ایک روم تھا, یہ نہیں تھا کہ نہیں تھا روم, پہلے بھی میرے پاس
अकेली का था, लेकिन उस रूम में सारे कोई ना कोई आता, कोई जाता, कोई बहन आ रही, कोई भाई आ रहा है, सब आते। पहले भी मेरे पास शुरू से एक अलग सेपरेट कमरा था, लेकिन सारे फैमिली मेंबर उसमें बैठते थे। लेकिन मैं चाहती थी कि जहां पर मैं खुदा की हजूरी में जाऊं उधर कोई ना आए, उधर सिर्फ कोई आए तो सिर्फ दुआ के लिए आए, अदरवाइज कोई बंदा वहां ना आए, कोई फजूल टाइम वहां पर गुजारे ना। अब मैं सारा दिन सारी रात, यहाँ पर आने से पहले मैं 2 माह उस कमरे में गुजारे, 2 माह मैंने कहीं नहीं निकली। ये मुझे काफी देर से बुला रही थी, लेकिन मैं वहां से ना निकली। खुदा की शुक्रगुजारी हो कि खुदावंद अपने लोगों के लिए वसाइल पैदा करता है। आप भी अपने घर के अंदर एक जगह मखसूस करें कि मैं इस जगह पर बैठकर अपने बाप से बात करूंगी, मैं इस जगह पर बैठकर अपने बाप को पुकारूंगा तो इसराइल का खुदा मेरी सुनेगा, मेरी जिंदगी के हालातों को बदलेगा, मेरी जिंदगी के अंदर मुश्किलात को खत्म करेगा। तभी आप खुदा की बादशाही में जा सकते हैं, अगर उसके साथ रिश्ता मजबूत है। अगर रिश्ता ही मजबूत नहीं है तो कहेगा मैं नहीं तुमको जानता कि तुम कहाँ के लोग हो, मैं नहीं जानता तुम कहाँ से आए हो। अब आपके घर के अंदर कोई आपका रिलेटिव है जिससे आप जानते ही नहीं है, तो क्या उसे अपने घर आने देंगे? कभी नहीं आने देंगे। कहेंगे भाई मैं नहीं तुझे जानता कि तू कहाँ से आया है। इसी तरह आसमानी खुदा कहेगा, वो कहेगा अपने लोगों को जो उसके साथ, जिनके साथ उसका रिश्ता मजबूत है, जिनकी जिंदगियों में दुआइयां मसबा है, वो उनसे कहेगा ओ मेरे बाप के मुबारक लोगों, इस बादशाही को पालो जो बुनाए आलम से तुम्हारे लिए तैयार की गई है। और उन शरीरों से कहेगा, जब वो कहेंगे खुदावंद हमें भी कबूल कर, तो वो कहेगा मैं तुमको नहीं जानता कि तुम कहां से आए। बहुत जरूरी है कि आपकी जिंदगी दुआया जिंदगी हो। कलाम तो है आपकी जिंदगी में, लेकिन दुआ की कमी है, दुआ की बहुत ज्यादा कमी है। अपनी इस कमी को ठीक करें। जब ये रिश्ता मजबूत हो जाएगा तो बादशाही में आपको कोई रोक नहीं पाएगा। हालेलुया। खुदावंद आज सुबह आपको बहुत ज्यादा बरकत दे। आमीन।